بسم الله اوله واخره. پچھلی نشست میں جو گفتگو چل رہی تھی وہ فہم قرآن کے ضمن میں کچھ بنیادی اصول کہ جنہیں اگر پیش نظر رکھا جائے تو سہولت ہو جائے قرآن کے سمجھنے میں. پانچ چیزیں بیان ہو چکی تھیں. نمبر ایک، قرآن کا اسلوب استدلال منطقی نہیں ہے، فطری ہے، نیچرل اور خطابی ہے. انسان کو خود غور و فکر کرنے اور اپنے اندر جھانکنے کی دعوت دیتا ہے قرآن. ثانیاً، قرآن مجید کی آیات میں تقسیم ہے، محکمات اور متشابہات. اور سورہ آل عمران میں جہاں اس کا ذکر ہے فرما دیا گیا ہے کہ اہل ایمان کا شیوہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ محکمات پر اپنی توجہ کو مرکوز رکھیں اور متشابہات کے بارے میں اجمالی طور پر یقین رکھیں کہ اللہ کی طرف سے ہے، یقیناً حق ہے، چاہے وہ ہماری سمجھ میں آئی ہے یا نہیں آئی. لیکن اس میں جو ایک براڈ تقسیم ہے وہ یہ کہ آیات الاحکام سب کی سب محکمات ہیں مستقل، اور عالم غیب، عالم آخرہ، عالم برزخ، عالم ارواح، عالم ملائکہ، اس کے تمام امور مستقل طور پر متشابہات میں سے. البتہ ایک تیسری کیٹیگری ہے کہ جو سائنٹیفک فینومینا کے ضمن میں ہو سکتا ہے کہ ایک شے آج متشابہات میں ہو، کل وہ محکمات میں داخل ہو جائے، جبکہ انسانی علم جو ہے وہاں تک پہنچ جائے اور اس کا ادراک کر سکے. نمبر تین، تفسیر زیادہ تر لفظی طور پر اور نحو اور صرف سے بحث کرتی ہے. تاویل کا مقصد ہے اصل مدلول تک پہنچنے کی کوشش کرنا. نمبر چار، تاویل میں عام اور خاص، خاص کانٹیکسٹ میں، زمان و مکان کے خاص کانٹیکسٹ میں. جب قرآن نازل ہوا تو کسی آیت کا کیا اصل مفہوم تھا جو سمجھا گیا؟ اس میں شان نزول کی روایات کو بھی اہمیت حاصل ہوگی. لیکن چونکہ قرآن مجید صرف اس دور کے لیے یا اس علاقے کے لوگوں کے لیے ہدایت نامہ بن کر نہیں آیا تھا بلکہ پوری نوع انسانی کے لیے تعبد الآباد، لہذا اسی میں وہ مزمر ہے، اس میں وہ ہدایت مزمر ہے. یہ تعویل عام کر کے آیت کے الفاظ، ان کا در و بست اور آیت کا سیاق و سباق اس کے حوالے سے، اور القرآن و یفسر و بعضہ بعضہ کے حوالے سے، یقیناً جو ہے اس میں ابدی ہدایت جو مزمر ہے وہ بھی حاصل کی جا سکتی ہے. نمبر پانچ، تذکر اور تدبر کا فرق. یہ دونوں الفاظ قرآن کے ہیں. تذکر کے لیے چار مرتبہ اللہ نے سورہ قمر میں چیلنجنگ انداز میں فرمایا ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے قرآن کو ذکر کے لیے، تذکر کے لیے، ہدایت اخذ کرنے کے لیے، بنیادی نصیحت حاصل کرنے کے لیے نہایت آسان بنایا ہے. تو ہے کوئی جو اس سے تذکر کرنا چاہے؟ اس تذکر بالقرآن کے لیے صرف یہ کافی ہے کہ انسان عربی زبان سے اتنا واقف ہو کہ اس کا ایک براہ راست مفہوم سمجھتا چلا جائے. اور دوسری شرط لازم ہے نیت کی درستی، طلب ہدایت پیش نظر ہو، اپنے علم کی دھونس جمانا جو ہے وہ مقصود نہ ہو، تو قرآن مجید سے تذکر حاصل ہو جائے. تدبر کے اعتبار سے قرآن مجید مشکل ترین کتاب ہے، بلکہ میں نے اس وقت ایک غلط لفظ استعمال کر دیا تھا، دنیا کی مشکل ترین. یہ دنیا کی کتاب ہے ہی نہیں، یہ تو مشکل ترین کتاب ہے. بھائی مانا کہ اللہ تعالیٰ کے علم کامل سے اس کا نزول ہوا ہے، اس علم کا احاطہ کسی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے. اسی طرح یہ قرآن ایک ایسے سمندر کے مانند ہے جس کا نہ کوئی کنارہ ہے اور نہ ہی اس کی کوئی تہ ہے. اس میں پوری پوری زندگیاں کھپانے کے باوجود بھی افلا یتدبرون القرآن، تدبر لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ دو اصطلاحات خود قرآن کی ہیں. میرا جو کتاب چاہے مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، اس میں میں نے ان پر تفصیل سے بحث کی. نمبر چھ، دو اعتبارات سے قرآن مجید پر غور کرنے والے کا ایٹیچیوڈ ایک دوسرے سے بالکل متضاد ہوگا. احکام کے حوالے سے
ایک طالب علم کا رخ پیچھے کی طرف ہونا چاہیے، اسلاف نے کیا سمجھا، ان سے پہلوں نے کیا سمجھا، ان سے پہلوں نے کیا سمجھا، صحابہ نے کیا سمجھا، یہاں تک کہ اپنے آپ کو محمد الرسول اللہ کے قدموں میں پہنچا دیجیے. دین کا عملی پہلو، حلال اور حرام، جائز و ناجائز، یہ چیزیں آپ کو، یہ نہیں کہ آپ کو نئے زمانے کی وہ جو بھی ریسرچ ہو اس کے حوالے سے اور نئے زمانے کے سائنسی جو حقائق ہیں ان کے حوالے سے بات کریں. دوڑ پیچھے کی طرف ہے گردش ایام تو، پیچھے سے پیچھے، پیچھے سے پیچھے، یہاں تک کہ میں مصطفیٰ برسا خیش را کے دیں ہم اوست اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا. لیکن حکمت، سائنس اس کے حوالے سے آگے بڑھی ہے، آگے سے آگے بڑھی ہے. وہ تو میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ جو فنومنا قرآن مجید میں سائنٹیفک مذکور ہیں ان کی اصل حقیقت جو ہے وہ ہمارے اگر اسلاف کو سمجھ میں نہیں آ سکی تو بات سمجھ میں آتی ہے. ابھی اس علم کی سطح ہی اتنی کمزور تھی، اتنی نیچی تھی کہ ان کی اس کا ادراک ممکن نہیں تھا. اس میں آگے بڑھئے تو اس میں بالکل متضاد ہو گیا کہ ایک میں زمانے کا ساتھ دینے کی بجائے زمانے سے بھی آگے چلو اور ایک میں پیچھے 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 پیچھے، یہاں تک کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ، محمد الرسول اللہ والذین معہ، ان کے قدموں تک اپنے آپ کو پہنچا دو. آخری شے فہم قرآن کے ضمن میں، لیکن یہ لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ کے مصداق ہے. یہ بات بہت صراحت کے ساتھ مولانا مودودی نے لکھی ہے تفہیم القرآن کے مقدمے میں، اور بہت اہم بات ہے، بہت اہم بات. اور وہ یہ ہے کہ قرآن مجید ایک ایسی کتاب نہیں ہے جسے کوئی محقق اور ریسرچ اسکالر اپنی لائبریری میں بیٹھ کر اور ریفرنس بک سامنے رکھ کر ادھر سے ادھر اور سمجھ لے. اس کے سمجھنے کا کی شرط لازم یہ ہے کہ جو یہ راستہ دکھاتا ہے اس پر چلنا شروع کرے. ایک ایک قدم کے بعد قرآنی حقائق مزید منکشف ہوں گے اور مزید منکشف ہوں گے اور مزید منکشف ہوں گے. جب تک قرآن مجید کے بتائے ہوئے راستے پر آدمی چلے گا نہیں، قرآن کی اصل حقیقت اس پر کبھی منکشف نہیں ہوگی. چاہے تفسیر لکھ دے، وہ تو لفظوں کی بحث ہے، صرف اور نحو ہے یا روایات ہیں، وہ جمع کر دیجئے. لیکن یہ کہ قرآن مجید کا صحیح فہم عمل کے بغیر ممکن نہیں. جیسے قرآن مجید میں آتا زادت ہم ایمانا، ایمان بڑھتا ہے عمل کے ذریعے سے، ایمان بڑھتا ہے. میں اس میں ایک شے کا اضافہ کر رہا ہوں. میرے نزدیک قرآن مجید مینول آف ریولیوشن. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظیم انقلاب برپا کیا دنیا میں اور ایک انقلابی جد و جہد کی ہے. دعوت، دعوت کے قبول کرنے والوں کو منظم کرنا، ان میں سم و طاعت کی عادت پیدا کرنا، پھر ان میں تن من دھن قربان کرنے کا جذبہ پیدا کرنا، پھر ان کا تزکیہ کرنا، ان کی تربیت، پھر جب وہ تیار ہو جائیں تو باطل سے ٹکر، اور اس میں پھر جہاد اور قتال کے مراحل، تاکہ انقلاب آ گیا. اور یہ کہ جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. اس جد و جہد کے ہر مرحلے پر قرآن نازل ہو رہا ہے. جو اس مرحلے کے جو مسائل ہیں، جو اس مرحلے کے پرابلمز ہیں، جو اس مرحلے کی مشکلات ہیں، ان سے بحث کر رہا ہے. اب اگر کوئی فرد یا کوئی گروہ اس پروسیس میں وہ داخل ہی نہیں، وہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ یہ جو بات کہی جا رہی ہے اس کا اصل محل کیا ہے، مقام کیا ہے، کیوں کہی جا رہی ہے. وہ تو جب اسی قسم کی انقلابی جد و جہد میں کوئی خود مبتلا ہوگا تو اسے معلوم ہوگا یہ تھی وہ مشکل، یا یہ تھا وہ مسئلہ، یا یہ تھا وہ مرحلہ جو اس وقت کی جو جد و جہد تھی محمد الرسول اللہ والذین معہ کی، کہ اس وقت یہ آیات نازل ہوئی. اس طریقے سے مینول آف ریولیوشن میں کہا کرتا ہوں، چونکہ ہماری جو طب کی تعلیم ہوتی ہے ان میں مینول آف ڈسیکشن
سب سے پہلے جو ہے اناٹومی پڑھائی جاتی ہے اور ڈیڈ باڈی کی ڈسیکشن ہوتی ہے. تو مینیول آف ڈسیکشن جو ہے وہ پہلی کتاب ہوتی ہے جو ہمیں ملتی ہے. یہ ہوتا ہے بتایا جاتا ہے یہاں ذرا شکاف دو اور یہ کھال کو کاٹو, اس کے اندر تمہیں یہ نظر آئے گا, یہ فیشیا ہے. پھر اسے اس کے اندر ایک اور شکاف دو, یہ نظر آئے گا. بالکل اسی طریقے سے قرآن مجید کی انگلی پکڑ کر اگر آپ چلیں گے تو پھر درجہ بدرجہ قرآن آپ پر منکشف ہوتا چلا جائے گا. اور اگر آپ نے اسے صرف ایک اکیڈمک ایکسرسائز بنا لیا, ایک علمی بات ہے, اس سے آگے کچھ نہیں, تو قرآن مجید کا جو اصل لب لباب ہے, جو اصل اس کا جوہر ہے, وہ کبھی منکشف نہیں ہوگا. اب آئیے ایک اہم موضوع, اعجاز قرآن کے وجوہ کیا ہیں. پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید کی حقانیت پر بنیادی طور پر دو قسم کی دلیلیں ہیں. ایک دلیل خارجی ہے. خارجی دلیل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور آپ کا کارنامہ, الصادق الامین, قد لبثت فیکم عمرا, میں تمہارے مابین ایک عمر گزار چکا ہوں, تم نے مجھے دیکھا, میرا کردار دیکھا, تم نے خود مجھے الصادق اور الامین کا جو ہے خطاب دیا. تو خود حضور کی شخصیت دلیل ہے قرآن مجید کی حقانیت پر. اس اعتبار سے ایک مضمون بہت اہم ہے, اور وہ یہ کہ قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, گتھے ہوئے ہیں, ایک وحدت بن گئے ہیں, ایک آرگینک ہول بن گئے ہیں, کہ ایک دوسرے کے لیے شاہد بھی ہے اور ایک دوسرے کے لیے کمپلیمنٹری بھی ہے, جس کے لیے میں دو مقامات سے استشهاد کروں گا. سورہ بینہ میں فرمایا, لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ. اہل کتاب میں سے اور کفار میں سے, مشرکین میں سے جو لوگ جنہوں نے کہ کفر کیا تھا, وہ علیحدہ نہیں کیے جا سکتے تھے جب تک کہ بینہ نہ آ جاتی. اب بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ. بینہ دو چیزوں سے مل کر بنی, رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ, رسول اور قرآن مل کر بینہ ہے. رسول کی شخصیت بین ہے اور یہ قرآن مجید کے لیے دلیل ہے. دوسری طرف قرآن مجید محمد کی رسالت کا ثبوت ہے. جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, والقرآن الحکیم قسم ہے اس قرآن حکیم کی, یعنی یہ قرآن حکیم گواہ ہے, شاہد عادل ہے کہ اے محمد آپ اللہ کے رسول ہیں. محمد کی شخصیت حقانیت قرآن پر دلیل, قرآن محمد کی رسالت پر دلیل, ایک دوسرے کے شاہد. دوسرا مقام سورۃ طلاق کا ہے, قد انزل الیکم ذکرا. دیکھو لوگو, اللہ نے تمہارے لیے یاد دہانی ذکر نازل کر دیا ہے. وہ یاد دہانی کیا ہے؟ رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات. اللہ کا ایک رسول جو تمہیں پڑھ کر سنا رہا ہے اللہ کی آیات بینات. یہ دونوں چیزیں مل کر بینہ بنا, دونوں چیزیں مل کر ذکرا بنا. اس حوالے سے یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ یوں سمجھیے کہ اس طریقے سے گتھی ہوئی ہیں, دونوں حقیقتیں اس طرح جمع ہیں کہ ایک دوسرے سے جدا نہیں کی جا سکتی. اگلی بات یہ سمجھیے کہ قرآن مجید محمد الرسول اللہ کا اصل معجزہ, بلکہ اس سے آگے بڑھ کر ایک لفظ استعمال کروں گا, واحد معجزہ ہے. آپ شاید حیران ہو کہ اور بھی تو معجزات بیان ہوتے ہیں حضور کے, لیکن میری بات سمجھیے, غور کیجئے. ان واقعات سے مجھے انکار نہیں ہے, لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں اس کو اچھی طرح سمجھیے. معجزہ کہتے کسے؟ معجزہ عاجز کر دینے والی شے. اس معجزے میں دو چیزیں ہونی لازم ہیں,
دعویٰ اور تحدی چیلنج. جبکہ کوئی خرق عادت کوئی شے پیدا ہو جائے, خرق عادت اسے کہتے ہیں کہ فزیکل لا ایک ہے, پانی واٹر کیپس اٹس سرفیس, حضرت موسیٰ کا عصا اس پر لگا اور سمندر پھٹ گیا, خرق عادت ہے. یعنی جو عادی قانون ہے عام طور پر جو قوانین طبعیہ ہیں ان کا پھٹ جانا, ختم ہو جانا, ٹوٹ جانا اور کسی حقیقت کا اس میں سے ظاہر ہو جانا جو ان فزیکل لاز کے خلاف. آگ کے بارے میں قانون کیا ہے؟ وہ جلاتی ہے, لیکن یہ کہ یہ معجزہ ہے, یہ خرق عادت ہے کہ حضرت ابراہیم آگ میں ڈالے گئے, اس نے نہیں جلایا. یا نارو کونی بردن وسلام علی ابراہیم. تو خرق عادت کو اب دو قسموں میں آپ سمجھیے. ایک خرق عادت وہ ہے جو دعوے کے ساتھ پیش کیا جائے اپنی صداقت, اپنی رسالت کی حقانیت اور صداقت کے ثبوت کے طور پر, اور اس میں چیلنج کیا جائے کہ آؤ مقابلہ کر لو. وہ اس رسول کا اصل معجزہ ہوتا ہے. ایک خرق عادت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی بزرگی کو ظاہر کرنے کے لیے غیر انبیاء کے لیے بھی کرامات جنہیں ہم کہتے ہیں ہو جاتی ہے. بہت سے صحابہ سے وہ کرامات ثابت ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شام کا میدان جنگ دکھا دیا گیا, یا ساریت الی الجبل کے الفاظ آپ نے فرمائے. ابھی تو ٹیلی ویژن کہیں نہیں تھا, ابھی یہ سارے وسائل و ذرائع موجود نہیں تھے. یہ خرق عادت ہے. غیر نبی کے لیے اسے ہم کہیں گے کہ یہ کرامات ہیں. نبی کے لیے لفظ معجزہ اختیار کر لیا جاتا ہے, لیکن معجزہ اس کو نہیں کہنا چاہیے. اصل میں یہ بھی نبی کے لیے کرامات کے درجے کی شے ہے جو اس سے بلند ہے. معجزہ وہ ہے جسے کوئی نبی دلیل کے طور پر پیش کرے اور اس پر چیلنج کرے کہ آؤ اور مقابلہ کرو. مثلاً حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دو معجزے دیے گئے, اور اس میں سے جو سانپ بن جانا تھا لاٹھی کا, وہ معجزہ جس پر چیلنج بھی آیا اور ساحروں سے مقابلہ بھی کیا اور ساحر شکست کھا گئے, عاجز آ گئے. القیہ السحرۃ ساجدین, وہ سارے جادوگر جو ہیں فوری طور پر بے اختیار سجدے میں گر گئے. آمنا برب موسیٰ و ہارون, ہم ایمان لے آئے موسیٰ اور ہارون کے رب پر. یہ معجزہ ہے. اس معنی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ صرف قرآن ہے. قرآن مجید میں آپ سورہ انعام میں بھی دیکھیں گے بہت ہی شدت کے ساتھ, سورہ بنی اسرائیل میں دیکھیں گے بڑی تفصیل کے ساتھ معجزے طلب کیے گئے. آپ اس مکے کی سرزمین میں ابھی ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے چشمہ نکال دیجئے, ہم مان لیں گے آپ اللہ کے رسول ہیں. آپ ہماری نگاہوں کے سامنے آسمان پر چڑھ کر دکھائیے, پھر وہاں سے کتاب لے کر اتریے, پھر ہم سمجھ لیں گے آپ اللہ کے رسول ہیں. آپ کے لیے چشمہ زدن میں کوئی محل سونے کا چاندی کا تیار ہو جائے, مان لیں گے آپ کو اللہ کے رسول ہیں. آپ اس بے آب و گیا وادی میں فوراً ایک باغ جو ہے اپنے لیے بنا کے دکھا دیں, مان لیں گے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. ایسے تمام مطالبات پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کورا جواب ملا, اللہ اس قسم کی کوئی شے نہیں دکھائے گا. بلکہ سورہ انعام جب ہم پڑھیں گے وہاں تو بہت ہی واقعہ یہ ہے کہ اس کو پڑھ کر رقت طاری ہوتی ہے, کہ ایک موقع پر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مبارکہ میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ اللہ کوئی ایسی شے ان کو دکھا ہی دی جائے تاکہ چپ تو ہو جائیں, نہ بھی مانیں گے چپ تو ہوں گے, ورنہ تو عوام کے سامنے ان کی دلیل مجھ پر قائم ہو رہی ہے کہ بھائی یہ رسالت کے مدعی ہے. ہم کہتے ہیں موجہ دکھاؤ, موجہ نہیں دکھاتے, تو پوزیشن میری جو ہے کمزور ہو رہی ہے. وہاں جس انداز میں اللہ نے کہا ہے ہرگز نہیں, اے نبی اگر آپ کے اختیار میں ہے تو کہیں آسمان پر سیڑھی لگا لیجئے یا زمین میں سرنگ لگا کے کوئی معجزہ لا سکتے ہو تو لے آئیے, ہم نہیں دکھائیں گے. قطاری ہوتی ہے. تو حضور کا معجزہ اس معنی میں صرف ایک ہے اور وہ قرآن ہے. اچھا, اس کے لیے کیسے کیسے چیلنج کیے گئے؟ ام یقولون تقولہ بل لا یؤمنون فلیاتوا بحدیث مثلہ ان کانوا صادقین. سورۃ الطور. کیا ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ کلام خود محمد نے موضوع کر لیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو اگر ایسی بات ہے تو وہ بھی ایسا ہی کلام پیش کر دیں. تحدی, اس چیلنج کو کوئی قبول نہیں کر سکا. کم سے کم اس شرافت کا اقرار کرنا پڑتا ہے کہ اس وقت عرب قوم میں یہ شرافت تھی
کہ کسی نے اٹیمپٹ بھی نہیں کی، ورنہ کوئی شخص الٹی سیدھی عبارت لکھ کر لے آتا اور کھڑا ہو کر کہہ دیتا کہ ٹھیک میں کہتا ہوں یہ ہے، یہ قرآن کی طرح کا کلام ہے، نہیں کسی نے نہیں کیا. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ استحادی کا کوئی کسی نے قبول نہیں کیا. اسی طرح فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا. چیلنج ہے، اے نبی کہہ دیجئے اگر تمام انسان تمام جن مل کر بھی چاہیں کہ ایسی کوئی کتاب وہ مرتب کر لے، نہیں کر سکیں گے، چاہے وہ سب کے سب ایک دوسرے کی مدد کرے، ہے کہ نہیں چیلنج. اسی طریقے سے سورہ ہود میں فرمایا، اب اس کو کہتے ہیں برسبیل تنزل، پوری کتاب نہیں لا سکتے قرآن جیسی، چلو تو 10 سورتیں ہی لے آؤ. قل فاتو بعشر سور مثلہ مفتریات، اے کہیے اے نبی سورہ ہود کی آیت نمبر 13 ہے، اس جیسی کوئی 10 سورتیں ہی لے آؤ. 114 نہ صحیح، 10 صحیح. یہ بھی نہیں ہوا تو برسبیل تنزل اور سورہ یونس میں فرمایا قل فاتو بسورۃ من مثلی، ایک سورت ہی لے آؤ. اور اسی کو سورہ بقرہ کے 3 رکوع میں دہرایا گیا وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. لیکن نوٹ کر لیجئے کہ کسی نے یہ جرت نہیں کی، نہ قرآن کے اس دعوے کو چیلنج کیا، نہ کسی نے مقابلے کی کوشش کی، نہ کوئی اپنی کوئی تصنیف و تالیف یا اپنا کوئی کمپوزیشن لا کر اور یہ دعویٰ کر کے کھڑا ہوا کہ جمع کر لیجئے، منصف بلا لیجئے، کوئی کمیشن بٹھا لیجئے، میرا یہ کلام بھی بالکل ہم وزن ہے اس کلام کے، نہیں. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ وجوہ اعجاز قرآن مجید کے کیا کیا ہے. معجزہ تو یہ ہے، حضور کا اصل معجزہ یہ ہے، لیکن معجزہ کس کس پہلو سے ہے؟ یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جس پر پوری پوری تصانیف لکھی گئی ہیں. وجوہ الاعجاز، وجوہ اعجاز القرآن، قرآن کے معجزہ ہونے کے کون کون سے پہلو ہیں. اس کا واقعہ یہ ہے کہ ایسا ناممکن ہے، اور جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھے گا اس کے اور پہلو واضح ہوتے جائیں گے. سنوری ہی ما آیاتنا فی الافاق و فی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. لیکن یہ کہ کس کس پہلو سے یہ معجزہ ہے، چند موٹی موٹی باتیں ضرور سمجھ لیجئے. لغت، ادب، فصاحت، بلاغت، عزوبت، مٹھاس، اس کے اعتبار سے قرآن معجزہ ہے. لیکن اس اعتبار سے قرآن معجزہ ہے یا تو تھا اپنے زمانے کے عربوں کے لیے، غیر عرب کے لیے تو نہیں تھا. غیر عرب جو ہے قرآن مجید کی جو بھی فصاحت و بلاغت ہے، اس کا جو لٹریری بیوٹی ہے، اس کو تو وہ اپریشیٹ نہیں کر سکتا تھا. یہ حصہ جو ہے یا تو عربوں کے لیے تھا اس وقت دائمی، یا آج بھی عرب کچھ نہ کچھ، بہرحال عربی ان کی زبان ہے، وہ پڑھتے ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، چاہے عیسائی ہوں اور چاہے یہودی ہوں، وہ بھی اپنے ہاں لٹریچر کی، عربی لٹریچر کی ہائیسٹ کتاب کی حیثیت سے قرآن مجید کو پڑھانے پر مجبور ہیں. ایک پہلو اس کا یہ ہے. اور اسی کے حوالے سے نوٹ کیجئے، حضرت لبید رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سبع معلقہ کے شعرا میں سے تھے، آخری عربوں میں چونکہ اس کا بڑا چرچا تھا شاعری کا، تو ان کا جو سالانہ جشن ایک ہوتا تھا اس میں وہ بہت بڑے بڑے شعرا سب جمع ہوتے تھے، اپنے اپنے قصیدے پڑھتے تھے، اور جس کا قصیدہ سمجھا جاتا تھا کہ سب سے اعلیٰ ہے، سب سے بلند ہے، سب سے عمدہ ہے، اب اسے اس سال کے لیے وہ گویا کہ ملک الشعراء اس کو مانا جاتا تھا کہ یہ شاعروں کا بادشاہ ہے، اور تمام شاعر اسے سجدہ کرتے تھے بالفعل، اور اس کے قصیدے کو کعبے کی دیوار کے ساتھ ٹانگ دیا جاتا تھا، معلق معلق کر دیا جاتا تھا. ایسے 7 قصیدے ہیں جن کے مجموعے کا نام ہے سبع معلقہ. اس سبع معلقہ جو ہیں، 7 جو سلسلے ہیں، ان میں آخری حضرت لبید کا ہے. وہ ایمان لے آئے، ایمان لانے کے بعد انہوں نے شعر کہنا چھوڑ دیا. اس پر حضرت عمر نے ایک دفعہ ان سے کہا کہ لبید اب آپ شعر نہیں کہتے. ان کا جواب تھا ابعد القرآن، کیا قرآن کے بعد بھی کسی کے لیے کوئی موقع ہے کہ وہ کچھ کہنے کی کوشش کرے؟
فصاحت اور بلاغت کی تو معراج قرآن مجید ہے، وہ آ چکی ہے۔ تو جہاں تک اہل عرب کے لیے اس کا معجزہ ہونا، خاص طور پر اس دور میں اور اب بھی کسی درجے میں، اس میں تو اہمیت ہے اس کی ادبیت، اس کی فصاحت، اس کی بلاغت، اس کی عظمت۔ دائمی اور ابدی یہ کس اعتبار سے معجزہ ہے؟ عہد حاضر میں اور غیر عرب لوگوں کے لیے، نمبر ایک سائنسی حقائق کا انکشاف، جس طریقے سے کہ یہ سائنسی حقائق منکشف ہوتے چلے جا رہے ہیں ابدی طور پر۔ میں ڈاکٹر مورس بکائی کا حوالہ دے چکا ہوں اور پروفیسر ڈاکٹر کیتھل مور کا حوالہ دے چکا ہوں، ان کو ذہن میں رکھیے۔ سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق۔ نمبر دو، حضور کا وہ کارنامہ کہ آپ نے ایک عظیم انقلاب برپا کر کے دکھایا اور وہ نظام قائم کر کے دکھایا کہ جس سے بہتر، جس سے عادلانہ، جس سے زیادہ منصفانہ کوئی نظام دنیا میں نہ آج تک قائم ہوا ہے اور نہ اس کی کوئی دوسری نظیر پیش کی جا سکتی، یہ ہے سب سے بڑا معجزہ، اور معجزہ ہوا قرآن سے۔ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، یہ سارا معجزہ، جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا ہے، محمد اور قرآن دونوں مل کر بینا بھی ہے تو رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب القیمہ، اور قد انزل الیکم ذکرا رسولا یتلو علیکم آیات اللہ المبینات۔ یہ معجزہ جو ہے، جس کے حوالے سے دنیا میں بڑی بڑی شخصیات نے شہادت دی، ایم این رائے اس صدی کا ایک بہت بڑا انقلابی شخص، کمیونسٹ انٹرنیشنل کا رکن اس صدی کی ابتدا میں، جو شہرا تھا، جو غلغلہ تھا، جو ولولہ تھا بولشویک ریولیوشن کا، اور جو دنیا کے اندر ایک دھوم مچ گئی تھی، اس کو ذہن میں رکھیے۔ اور اس وقت کمیونسٹ انٹرنیشنل کا رکن ایم این رائے، 1920 میں اس نے لاہور میں ایک خطبہ دیا تھا، ہسٹوریکل رول آف اسلام، اس نے کہا تھا تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب وہ ہے کہ جو محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج بھی یہ کتاب بھارت میں چھپتی ہے، بامبے کا ایک پبلشر شائع کرتا ہے، ہسٹوریکل رول آف اسلام بائی ایم این رائے۔ پھر آگے چلیے، ایچ جی ویلز، اگرچہ انتہائی رقیق حملے کرتا ہے حضور کی زندگی کے بعض پہلوؤں پر، جیسے رشدی نے کیے ہیں یا جیسے تسلیمہ نسرین ایک بنگالی خاتون نے کیے ہیں، اسی طرح کے حملے کیے اس نے بھی۔ اور یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ اسٹیبلش ہو جائے کہ وہ دوست نہیں ہے، دشمن ہے۔ عربی کا ایک مقولہ یہ ہے کہ الفضل ما شہدت به الاعداء، اصل فضیلت تو اس شے کی ہے جس کی گواہی دشمن دے۔ دوست تو تعریف کریں گے، قابل تعریف شے کی بھی تعریف کریں گے، بڑھ چڑھ کر کریں گے، یہ بھی ہو سکتا ہے کسی قابل مذمت شے کی بھی تعریف کر بیٹھے، دوست تو ہوئے۔ دشمن جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے اسی بات کو مانے گا جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہ ہو، اس لیے میں نے عرض کیا کہ دشمن ہے، رقیق حملے کرتا ہے۔ لیکن آخر میں جب آتا ہے کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں چیپٹر جو ہے حضور پر، اس میں خطبہ حجۃ الوداع کا وہ حوالہ دیتا ہے، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأحمر علی اسود ولا لأسود علی احمر الا بالتقوی۔ اور پھر لکھتا ہے کہ اگرچہ انسانی حریت و اخوت و مساوات کے واعظ تو پہلے بھی بہت کہے گئے تھے، یہاں تک کہ مسیح ناصری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاں بھی ہمیں بڑے واعظ ملتے ہیں، لیکن یہ ماننا پڑتا ہے کہ تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ ان اصولوں پر ایک انسانی معاشرہ قائم کر کے دکھایا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ Although the sermons of human freedom, fraternity and equality were said before also, and we find a lot of them in Jesus of Nazareth, but it must be admitted that it was Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم who established for the first time in history
اے سوسائٹی بیسڈ آن دیز پرنسپلس. اسی طرح کی گواہی آج سے تقریباً 20 سال پہلے امریکہ کے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے دی. اے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف ہیومن ہسٹری, نمبر 1 پر محمد کا ذکر کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور کہتا ہے نیچرلی آئی او این ایکسپلینیشن, میں عیسائی ہوں اور ابھی تک عیسائی ہے وہ, اس کی موت کی بھی ابھی کوئی خبر نہیں آئی ہے, عیسائی ہے, لیکن یہ کہ اس نے حضور کو نمبر 1 پر رکھا, حضرت عیسیٰ کو نمبر 3 پہ لے گیا, تو نیچرلی آئی او این ایکسپلینیشن. اور پھر ایکسپلینیشن دی ہے, دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ سیکولر فیلڈس. یہ دونوں میدان جو ہیں, مذہب اور روحانیت, اور دوسری طرف سیاست اور حکومت اور ریاست, ان دونوں میدانوں میں بیک وقت انتہائی کامیاب انسان صرف ایک ہے, اور وہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. یا تو آدمی اس میں اونچا ہوتا ہے, روحانیت میں ہے, دین میں ہے, اخلاق میں ہے, تو سیاست اور ریاست میں زیرو ہوگا, یا کوئی بہت بڑا بادشاہ ہے, بڑا حکمران ہے, بڑا فاتح ہے, سکندر اعظم ہے, تو وہ اخلاقیات میں اور روحانیات میں زیرو نہیں, مائنس ہوگا. یہ معاملہ کہ دونوں میں, دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ سیکولر فیلڈس. لیکن یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ جو تازہ ایڈیشن ہے اس کتاب کا, اس میں سے یہ پیسج نکال دیا ہے نئے جو ایڈیٹرز ہیں انہوں نے, اس کے لیے آپ کو کسی پرانے ایڈیشن سے رجوع کرنا پڑے گا, کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ, اور وہ لائبریریوں میں مل جائے. علامہ اقبال نے اس بات کو یوں بیان کیا ہے, ہر کجا بینی جہانے رنگ و بو, کہ از خاکش برویت آرزو, یاد نور مصطفیٰ اورا بہاس, یا حنود اندر تلاش مصطفیٰ است. اس دنیا میں تمدن کے اعتبار سے, اخلاق کے اعتبار سے, معاشرت کے اعتبار سے, کہیں کوئی خوبی اگر تمہیں نظر آتی ہے, کوئی رمق نور کی, خوبی کی, بھلائی کی, رنگ و بو, جان لو کہ یا تو وہ نور محمدی سے مستعار لی گئی ہے, اور یا ابھی تک انسان ابھی محمد کی تلاش میں ہے, ادھر جا رہا ہے, قافلہ ادھر جا رہا ہے, نو انسانی کا چاروں ناچار ادھر جا رہا ہے. سوشل ایولیوشن کا پروسیس انسان کو افراط و تفرید کے دھکوں کے باوجود تدریجاً لے کر جا رہا ہے بحیثیت مجموعی پوری مین کائنڈ کو اسی بات کی طرف کہ جس کی طرف دعوت دی تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر کجا بینی جہان رنگ و بو, آنکھ از خاکش برویت آرزو, یا ز نور مصطفیٰ اورا بہاست, یا حلود اندر تلاش مصطفیٰ است. اسی اعتبار سے میں ایک بات اور کہہ رہا ہوں, اس پہلو سے واقعہ یہ ہے کہ میرے نزدیک اس دور میں اعجاز قرآن کی سب سے بڑی نمائندہ شخصیت, اعجاز قرآن کا سب سے بڑا مظہر علامہ اقبال کی ذات ہے. 20ویں صدی کا مفکر, فلسفی, مشرق و مغرب کے فلسفے پڑھ چکا, قدیم اور جدید فلسفہ سب کا مطالعہ کیا, اور اس کے بعد اس کو قرآن کی حقانیت پر جو یقین نظر آیا ہے, قرآن کی عظمت جس طرح اس پر منکشف ہوئی ہے, وہ واقعہ یہ ہے کہ مجھے کم سے کم اپنی محدود معلومات کی حد تک عظمت قرآن کا وہ انکشاف کسی دوسرے شخص پر نظر نہیں آتا. انہوں نے جس جس طریقے سے مرثیے کہے ہیں کہ مسلمان قوم نے کس طرح قرآن کو چھوڑا ہوا ہے, واعظ ہے تو قرآن سے نہیں کہیں اور سے, تربیت اور تزکیہ نفس ہے تو اس کا تعلق قرآن سے نہیں, وہ بھی کچھ اور مستعار چیزیں ادھر سے ادھر سے لے لی ہیں, فلسفے ہیں تو کہیں اور سے لے لیے ہیں, قرآن سے حکمت جو ہے وہ اخذ نہیں کی گئی ہے. کیسے کیسے انہوں نے عظمت قرآن کا جو انکشاف ان پر ہوا اس کی تعبیر کی ہے, کتاب زندہ قرآن حکیم, حکمت او لا یزال است قدیم, حرف اورا ریب نئے, تبدیل نئے, آیا شرمندہ تعویل نئے,
فاش گویا ماچے دل دل مزمر است، یہ کتابیں نیز چیزیں دیگر است، مثل حق پنہاؤ ہم پیداستو، زندہ و پائندہ و گویاستو، چون بجان در رفت جہاں دیگر شود، جہاں چون دیگر شد جہاں دیگر شود۔ میں اس میں خاص طور پر دو اشعار آپ کو اس پر سنانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے حضور سے مناجات کرتے ہوئے دو اشعار کہے ہیں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہیں کتنا یقین تھا کہ میرے سارے فکر کا منبع قرآن حکیم ہے۔ کہتے ہیں، گر دلم آئی نئے بے جوہر است، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میرا دل اس آئینے کے مانند ہے جس میں چمک نہیں ہے، ورب حرفم غیر قرآن مزمر است، اور اگر میرے پیغام میں قرآن کے سوا کوئی شے شامل ہو گئی ہے، قرآن کے سوا کوئی چیز اس میں چھپی ہوئی ہے، مزمر ہے، پردہ ناموس فکرم چاک کن، تو میرے فکر کی ناموس کے دھجیاں بکھیر دیجئے، پردہ ناموس فکرم چاک کن، این خیاباں راز خارم پاک کن، اس شاہراہ کو اس کانٹے سے پاک کر دیجئے، کانٹا میرا میں کانٹے کے مانند ہوں، پھر اٹھا کر پھینک دیجئے، روز محشر خار و رسوا کن مرا، بے نصیب از بوسائے پاک کن مرا، قیامت کے دن مجھے ذلیل و خوار کیجئے گا اور اپنے قدموں اپنے پائے مبارک کا بوسہ لینے سے محروم کر دیجئے۔ یہ اتنی بڑی بد دعا جو اقبال اپنے آپ کو دے رہا ہے، تو کس قدر یقین اسے حاصل ہے کہ اس نے قرآن کی ترجمانی کی ہے۔ اب آئیے، بہت چھوٹے چھوٹے دو اور مضمون ہیں۔ قرآن حبل اللہ ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ حبل رسی کو کہتے ہیں، اللہ کی رسی، حبل من مسد، سورہ لہب میں یہ لفظ آیا ہے۔ امام راغب نے اس کی تعبیر کی ہے، استعیر للوصل ولکل ما یتوصل به الى شیء، یا تو تعلق کو حبل سے استعارہ دیا جاتا ہے، استعارے کے طور پر حبل کا لفظ کسی تعلق کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا کسی شے تک پہنچنے کا ذریعہ وہ حبل ہے۔ اب یہ ہمیں لفظ ملتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں، ہو حبل اللہ المتین، ترمذی میں یہ الفاظ موجود ہیں، حضرت علی سے منقول ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہی ہے اللہ کی مضبوط رسی، کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا، تو حبل اللہ کون سی ہے؟ پھر یہ حضرت عبداللہ ابن عمر سے بھی ہے، یہ روایت موجود ہے رزین میں، ہو حبل اللہ المتین، یہ قرآن ہی اللہ کی مضبوط رسی ہے۔ اللہ سے، اب اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو یہ کہ یہ اللہ سے جوڑ والی ہے، تقرب اللہ کا ذریعہ ہے، وصول الشے، کسی چیت شیت پہنچانے والی شے، اس کا سہل ترین، اللہ کے تقرب کا سہل ترین ذریعہ، مؤثر ترین ذریعہ قرآن حکیم ہے۔ چنانچہ ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کا یہ قول موجود ہے، القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض، قرآن تو اللہ کی وہ رسی ہے جو تنی ہوئی ہے آسمان سے زمین کی طرف۔ یہ ترمذی میں تو اصل میں اثر ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود کا قول ہے، لیکن یہ کہ زید ابن ارقم سے یہ الفاظ جو ہیں مرفوعاً، کہ یہ حضور کے الفاظ ہیں، یہ بھی منقول ہے، یہ حضور نے فرمایا کہ القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض۔ اور ایک بڑی پیاری روایت ہے طبرانی کی موجم کبیر میں، کہ ایک مرتبہ حضور اپنے حجرے سے برآمد ہوئے، مسجد نبوی کے ایک گوشے میں دیکھا، کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے قرآن سمجھ رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، مذاکرہ ہے قرآن، آپ کے چہرے پر بڑے بشاشت کے آثار ظاہر ہوئے، خوشی کے آثار۔ آپ چل کر تشریف لائے، پہلے ایک سوال کیا، الستم تشہدون ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وہذا القرآن جاء من عند اللہ، کیا آپ لوگ اس کے گواہ نہیں ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن خاص اللہ کے پاس سے آیا ہے؟
صحابہ کا جواب کیا ہو سکتا تھا؟ بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں، اللہ کے رسول ہم گواہ ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں اور قرآن خاص اللہ کے پاس سے آیا ہے. اب آپ نے فرمایا فاستبشروا، خوشیاں مناؤ، فإن هذا القرآن طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله، اس لیے کہ یہ قرآن وہ شے ہے کہ اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. تو وصول الی اللہ کا مؤثر ترین طریقہ، تقرب الی اللہ کا مؤثر ترین طریقہ، سہل ترین طریقہ، شور شارٹ طریقہ، وہ قرآن مجید ہے. اس اعتبار سے بھی کہ ہے یہ اللہ کی صفت، یہ ہم بحث کر چکے ہیں پہلے، اللہ کا کلام ہے، کلام صفت ہوتی ہے، اور صفت لا عین ولا غیر، یہ قرآن اللہ کا غیر نہیں ہے، ہم سمجھ نہیں سکتے، لیکن یہ کہ ہر صفت جو ہے وہ تو در حقیقت نہ عین ہے نہ غیر ہے. دوسری طرف یہی قرآن جو ہے حبل اللہ اس معنی میں بنتا ہے کہ مسلمانوں کو باہم جوڑنے والی شے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، حبل اللہ کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو سب کے سب جمع ہو کر، یہ تمہیں تفرقے سے بچا دے والی شے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ انسانوں جو ہے ان کے اندر اتحاد پیدا ہوگا اتحاد فکری کے نتیجے میں، فکر ایک ہو، نظریات ایک ہوں، ویلیوز ایک ہوں، مقاصد ایک ہوں، تبھی تو انسان متحد ہوں گے. یہ بھیڑوں کا گلہ تو نہیں ہے کہ چرواہے کی ایک لاٹھی کافی ہے ان کو جمع رکھنے کے لیے، وہ بھیڑوں کا گلہ ہے. انسانوں کو جمع کرنے کے لیے کوئی ایسی شے جو تمہیں ایک فکر سے، ایک نظریے سے، ایک مقصد سے، ایک نصب العین سے متصف کر دے، وہ تمہیں جوڑ دے گی. اور قرآن وہ شے ہے جو ایک فکر دیتا ہے، ایک خیال دیتا ہے، ایک نظریہ دیتا ہے، ایک عقیدہ دیتا ہے، ایک مقصد دیتا ہے، ایک نصب العین دیتا ہے، اللہ کے لیے جینا، اللہ کے لیے مرنا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، ایک آئیڈیل دیتا ہے محمد الرسول اللہ کی شکل میں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اب قرآن وہ چیز ہے کہ جو تمہیں آپس میں جوڑتی چلی جائے گی، تمہارے درمیان اتحاد پیدا ہو جائے گی. آخری چیز، مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق کیا ہیں؟ یہ صرف اشارہ کروں گا اس لیے کہ اس پر میرا کتابچہ موجود ہے، اور اس کتابچے کو اللہ تعالیٰ نے بہت قبول عام عطا فرمایا. اس کا انگریزی ترجمہ کیا ایک صاحب نے، از خود کیا، خود ہی ٹائپ کیا، خود ہی چھپوایا. عربی ترجمہ ایک صاحب نے کیا، خود کیا. فارسی ترجمہ ایک صاحب نے کیا، خود کیا، بغیر کسی معاوضے کے. ملیشیا میں وہ چھپ چکا ہے، لاکھوں کی تعداد میں عام ہو چکا ہے. پھر میں نے ایک موقع پر 1970 میں رمضان مبارک کے دوران آخری عشرے میں مولانا بن نوری رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے ہوئے تھے مدینہ منورہ، اور میں نے بھی وہ پورا رمضان مبارک اس سال وہیں کیا تھا. میں نے ان کو دیا تھا کہ آپ دیکھیے اس میں کوئی غلطی ہو تو مجھے بتا دیجئے، میں اسے بڑے پیمانے پر شائع کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے حالت اعتکاف میں مسجد نبوی میں پڑھا ہے، صرف ایک جگہ ایک جملے میں انہوں نے اصلاح تجویز کی، وہ میں نے کر دی. اس اعتبار سے اب یہ کتابچہ جو ہے مصدقہ ہے مولانا محمد یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ. اس میں اللہ تعالیٰ نے جو بات مجھ سے کہلوا دی تھی، تقریباً 30 سال پہلے کی بات ہے، ہر مسلمان پر قرآن مجید کے 5 حقوق حسب استعداد و توفیق عائد ہوتے ہیں. پہلے یہ کہ اس پر ایمان ہو، جیسا کہ ایمان کا حق ہے، صرف زبانی ایمان نہیں، دل سے یقین کہ یہ اللہ کا کلام ہے. اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ پھر عظمت اس کی پیدا ہوگی. ایمان و تعظیم، یہ پہلا حق ہے. تلاوت و ترتیل، اس کو پڑھے جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے. پھر سمجھے جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے. تذکر و تدبر، پھر عمل کرے، انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی. انفرادی طور پر جو آپ کی زندگی کے معاملات ہیں،
وہ آپ قرآن کے مطابق طے کریں، قومی سطح پر حکومت اور ریاست اور قانون اور سیاست اس کے سارے تقاضے قرآن کے مطابق پورے ہوں، اور آخری یہ کہ اس قرآن کو پہنچائیں اور عام کریں، جس کے لیے حضور نے اس حد تک اس میں عمومیت کر دی ہے کہ بلغوا عنی ولو آیتن، پہنچاؤ میری جانب سے خواہ ایک ہی آیت پہنچاؤ، میرا کوئی امتی اس سعادت سے بالکل محروم نہ رہ جائے. اول تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اسی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں، قرآن پڑھیں اور پڑھائیں، سیکھیں اور سکھائیں، سمجھیں اور سمجھائیں. اس لیے کہ سمجھنے اور سمجھانے، سیکھنے اور سکھانے، پڑھنے اور پڑھانے کا بھی کوئی ایک لیول تو نہیں ہے، ایک عام لوگوں کی سطح ہے، ایک ان سے اوپر کی سطح ہے، ایک انٹلیکچوئلس کی سطح ہے، ایک جینیس لوگوں کی سطح ہے. ان تمام سطحوں پر قرآن کو سمجھانے کے لیے، پہنچانے کے لیے خود بھی تو اوپر اٹھنا پڑے گا، خود اسے سیکھنا پڑے گا، خود اس کی گہرائی میں غوطہ زنی کرنی پڑے گی، اور یہ ایک لائف لانگ پروسیس ہے، یہ کوئی پارٹ ٹائم جاب نہیں ہے، یہ کوئی صرف پیس ٹائم نہیں ہے، یہ کوئی ہابی نہیں ہے. ہما وقت ہما تن. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اب آخری بات بتا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ قرآن مجید وحی باللفظ ہے، صرف وحی بالمعنی نہیں ہے. یہ بحث اصل میں کیونکہ ہمارے پڑھے لکھے طبقے میں کچھ زیادہ ہو جاتی ہے، خاص طور پر جو مشن اسکولوں وغیرہ میں پڑھے ہوں، اور عیسائیت اور اس کے عقائد اور اس کے فلسفے کی کوئی تھوڑی بہت ان کو کوئی چھوت لگ گئی ہو. عیسائیوں کے ہاں یہ عقیدہ ہے، اجماعی عقیدہ ہے، کہ وحی بالمعنی ہوتی ہے، یعنی وحی کا ایک مفہوم ہے جو نبی پر اتار دیا جاتا ہے، پھر نبی اپنے الفاظ میں اسے ادا کرتا ہے. لفظ اللہ کے نہیں ہوتے، لفظ نبی کے ہوتے ہیں، مفہوم اللہ کا ہوتا ہے. ان کے لیے مجبوری یہ ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے انہیں یہ عقیدہ اپنانا پڑا، کہ کوئی ایک انجیل ہے ہی نہیں، 104 انجیلوں میں سے وہ انہوں نے 4 سلیکٹ کی تھی، کینونیکل گاسپلز، باقی جو ہیں وہ اب وہ ان کو مستند نہیں مانتے، اپوکریفل کہتے. اور میں نے ایک مرتبہ ایک پادری صاحب سے، مسٹر وائٹ ہوتے تھے منٹگومری میں، میں نے ان سے پوچھا وچ ون آف دیم از بائبل، یہ متی اور یہ لیوک اور مارکس اور جان، ان میں سے کون سی بائبل کون سی ہے؟ تو اس نے جواب دیا نن آف دیم از بائبل، بائبل از ان دیم، ان میں سے کوئی ایک بھی مشخص طور پر، معین طور پر بائبل نہیں ہے، بائبل ان میں ہے بحیثیت مجموعی. لہذا ان کے لیے یہ عقیدہ جو ہے وہ لازم سا ہو گیا. ہمارے ہاں بھی بعض فلاسفہ نے اس قسم کی باتیں کی ہیں کہ جن سے یہ دھوکہ لگتا ہے، لیکن میں خاص طور پہ چونکہ علامہ اقبال کا تذکرہ میں نے آج کیا ہے، اسی حوالے سے میں ان کا ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں. ایف سی کالج لاہور کے پرنسپل تھے ڈاکٹر یوئنگ، ایک دعوت تھی اس میں علامہ بھی تھے وہ بھی تھے، تو ڈاکٹر یوئنگ نے کہا، وہ بڑا فلسفی تھا، کہ ڈاکٹر اقبال ہم نے سنا ہے کہ آپ بھی وحی باللفظ کے قائل ہیں، آپ جیسا پڑھا لکھا شخص، عالم دانا. علامہ اقبال نے فرمایا جی ہاں، اور مجھے تو اس کا ذاتی تجربہ ہے، مجھ پر تو جو شعر نازل ہوتے ہیں وہ الفاظ میں ڈھلے ہوئے ہوتے ہیں، میں ان میں تبدیلی کرنا چاہوں تو نہیں کر سکتا. تو اگرچہ اس سوال کے اس جواب کو ہم کہیں گے کہ یہ الاجوبۃ المسکتہ، مسکت چپ کر دینے والا جواب تھا کہ جو علامہ اقبال نے دیا، لیکن ذہن میں رکھیے یہ کہ جو وحی باللفظ ہے وہ ختم ہو چکی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، وحی رسالت وحی باللفظ ہے، وہ ختم ہو چکی. البتہ الہام، کشف، رویا، القا، یہ وحی بالمعنی ہے، یہ کوئی ایک شے ہے جو دل میں ڈال دی جاتی ہے، اس کے دروازے آج بھی کھلے ہوئے ہیں. اور یہ جان لیجئے قرآن مجید کی حقانیت کا جو اصل ثبوت ہے وہ یہ ہے کہ آپ اسے اپنے باطن کے اندر محسوس کریں. یہ جو باطنی تجربہ علامہ اقبال نے کہا ہے
کہ انسان اپنے باطن میں محسوس کرے کہ ہاں یہ بات ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا قول ایسا ہے، بڑا پیارا قول ہے، قرآن کے کچھ پڑھنے والے ایسے ہیں جب قرآن کو پڑھتے ہیں تو یوں محسوس کرتے ہیں کہ ہم مصحف سے نہیں پڑھ رہے، لوح قلب سے پڑھ رہے ہیں، ہمارے دل پر لکھا ہوا قرآن موجود ہے۔ یعنی ہماری فطرت، ہمارے اندر کی کوئی حقیقت ہے جو سرٹیفائی کر رہی ہے، توثیق کر رہی ہے، اٹیسٹ کر رہی ہے کہ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ہماری روح اور اس قرآن کا منبع وہ ایک ہی ہے، وہ ذات باری تعالیٰ ہے، یہ کلام اللہ ہے اور ہماری روح امر اللہ۔ یسلون کانی روح قل روح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلاً۔